डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का 47वें सदर जो है वो बन गए हैं, और साथ ही इमरान खान की बैरून मुल्क जाने की बातें भी शुरू कर दी गई हैं। इमरान खान को इस हवाले से जो है बैरून मुल्क भिजवाया जाएगा, और इस बात पर वो एग्री भी कर गए हैं, लेकिन पार्टी को अगर आप पूछेंगे तो उनका इस पर इनकार होगा। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी पर तहरीक इंसाफ की खामोशी और उसको अंदरूनी मामला करार देना, कई लीडर जो है वो अपने ही सलमान अकरम राजा पर पल पड़े हैं कि जनाब ये आपने कैसे बयान दिया। इमरान खान क्या जवाब देते हैं ये तो मुलाकात के बाद ही पता लगेगा। जजेस में इख्तलाफात, जिनके बारे में कहा जा रहा था कि शायद जस्टिस याहिया अफरीदी साहब के चीफ जस्टिस बनने के बाद ये इख्तलाफात ख़त्म हो जाएं, लेकिन ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा। एक मरतबा फिर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से ख़त लिख दिया गया था, और उसमें फिर वही फुल कोर्ट की बात की गई थी। फिर आ जाते हैं जनाब यहाँ पर आइनी तरमीम को कलअदम करार दिलवाने की कोशिशें दम तोड़ गई हैं, और अब वो आइनी तरमीम एक मजबूत शक्ल इख्तियार कर गई है। सबसे पहले बात करते हैं जी जजेस के अंदर इख्तलाफ राय की। आइनी पैकेज जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है वो नाफिजुल अमल हो चुका है, और जजेस के इख्तलाफ राय का सिलसिला तब दोबारा एक दफ़ा शुरू हुआ जब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने 2 रोज़ कब जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ मिल के ख़त लिखा, और उन्होंने कहा कि जनाब फुल कोर्ट के लिए हमने जो कमेटी जो थी वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी, उसके तहत हम 2 लोगों ने 4 तारीख को इजलास बुलाने का कहा था, लेकिन वो इजलास नहीं बुलाया गया, उसकी वजूहात बताई जाएं। अब ये वो जगह है जिसमें तकरीबन को 7 के करीब उस पिटिशंस दायर की जा चुकी हैं सुप्रीम कोर्ट में कि जो 26वीं आईनी तरमीम है इसके खिलाफ इसको कलअदम करार दिया जाए, डिफरेंट उसके अंदर जो उनके पॉइंट ऑफ व्यू हैं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब चाहते थे कि ये बेंच फुल बेंच सुने, फुल कोर्ट सुने इसको, और फिर फैसला जो भी हो उसके मुताबिक चले, लेकिन याहिया अफरीदी साहब ने उनका साथ यहाँ नहीं दिया। शायद उसकी वजह ये हो क्योंकि अगर 26वीं आइनी तरमीम को कलअदम करार दिया जाता है तो वो खुद भी चीफ जस्टिस इसी बुनियाद पे बने हैं, इसलिए वो बेंच जो है वो तश्कील नहीं दिया गया और ख़त लिख दिया गया। दूसरी तरफ मेरी कई कानूनी माहिरीन से जो इस पर बात हुई है तो वो कह रहे हैं कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब या मुनीब अख्तर साहब की जानिब से जो खुद ही इजलास कमरे में बुला के एक ऑर्डर दे दिया गया, ये भी कोई मुनासिब हरकत नहीं थी। चीफ जस्टिस साहब उसमें शरीक नहीं हुए, और अब आप ज़बरदस्ती 2 लोग, क्योंकि याहिया अफरीदी साहब ही वो चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने चीफ जस्टिस बनते ही पुरानी कमेटी बहाल की, मंसूर अली शाह साहब के साथ मुनीब अख्तर को लेके आए, दोनों आया, फिर आते ही दोनों ने ख़त लिख के और वो इजलास बुला के याहिया अफरीदी साहब को थोड़ा सा बैकफुट पे करने की कोशिश की, जिस पर याहिया अफरीदी साहब भी यकीनन ये सोचते होंगे कि काजी फाइज ईसा ने शायद ठीक ही किया था। अब अपनी मीटिंग्स पे उनका मकसद यही था कि कलअदम करार दिया। अब एक शख्स जो बना ही चीफ जस्टिस 26वीं तरमीम के बाद है, वो कैसे उसके ऊपर किया जाएगा। अच्छा, 26वीं तरमीम में ही सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 34 कर दी गई है। ये मेरे ख्याल में हुकूमत की तरफ से बहुत ज़्यादा एक ओवर डूइंग की गई है। अगर 17 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के इस वक्त, तो उसको बढ़ाना भी था तो आप पहले 21 कर लेते, 22 कर लेते, उसके बाद फिर जरूरत पड़ती तो होते, क्योंकि आम आदमी को तो इंसाफ अभी भी उसी तरीके से ही मिल रहा है जिस तरीके से पहले मिल रहा था। उस पर कोई रिलीफ मिलता नजर नहीं आ रहा। वही महंगा, वही खर्चे वाला काम गरीब आदमी के लिए, आम आदमी के लिए सुप्रीम कोर्ट जाना ख्वाब उसके लिए होगा। अब आईनी तरमीम को चैलेंज किया गया जब आईनी तरमीम के बेंच जो है वो उन्होंने कहा कि जनाब ये अमीनुद्दीन साहब जो हैं वो भागे, उसके अंदर जो कमेटी का इजलास हुआ जुडिशल कमेटी का, उसमें भी जो है वो कुछ जज साहबान ने अमीनुद्दीन साहब की मुखालफत की, लेकिन मेजॉरिटी ने उनको बेंच का सरबराह बना। अब इनके सरबराह बनने के बाद जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसका भी ये हिस्सा बन जाएंगे। चीफ जस्टिस, सीनियर प्यूनी जज और अमीनुद्दीन साहब, ये 3 जज साहबान जो हैं ये जजेस केसों की मार्किंग वगैरह ये सारी चीज़ें करेंगे। अब यहाँ पर मखसूस नशीतों से मुतालिक 8 जजों के फैसले पर अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा था कि इसकी ज़रूरत नहीं है, इस पर अगर कोई अमल दरामद ना भी करे तो फ़र्क नहीं पड़ता, यानी कि वो भी खुल के सामने आ गए थे। और अब वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के ताकतवर तरीन
جج ہیں. ایون میرے نزدیک چیف جسٹس جو ہیں ان سے بھی زیادہ طاقتور ترین جو ہیں وہ امین الدین خان صاحب بن چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو تمام آئینی معاملات کو دیکھنا ہے. اب حکومت کا یا طاقتور کا یا اشرافیہ کا تمام فوکس ہوتا ہے اس طرف کہ آئینی معاملات کی طرف ہی ہوتا ہے. باقی قتل پہ تو وہ ویسی چیزوں کو مینیج کر لیتے ہیں بارو باری، اس قسم کی کوئی چیزیں ہوتی ہیں وارداتیں. بہرحال جی امین الدین کا نام سامنے آیا تو کچھ ارکان نے اس پر اعتراض کیا، لیکن اس اعتراض کے باوجود اب جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو اس آئینی بینچ کے سربراہ ہیں. اب یہاں پر ایک اور امپورٹنٹ چیز یہ آگے کہ جی وہ 26ویں آئینی ترمیم کے تحت ہی یہ آئینی بینچ بنا ہے. اب اسی آئینی بینچ میں وہ جو 26ویں ترمیم کے خلاف جو درخواستیں 7 کے قریب پٹیشنز گئی ہوئی ہیں وہ یہی بینچ سنے گا. اب جب وہ یہ بینچ سنے گا تو اس میں امین الدین صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. امین الدین صاحب خود اسی ترمیم کے بعد اس بینچ کے سربراہ اور طاقتور ترین جج بن گئے ہیں سپریم کورٹ کے. یحییٰ افریدی صاحب وہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان بنے ہیں، اسی آئینی ترمیم کے تحت بنے ہیں. اب اگر اس کو کالعدم قرار دیا جاتا یا کچھ ایسی بات ہوتی تو یہ دونوں جج صاحبان کو اپنی اپنی سیٹوں سے ہاتھ دھونے پڑتے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی جو پی ٹی آئی کی جانب سے جو ایک میرے نزدیک ایک منافقانہ سا رویہ اختیار کیا گیا ہے کہ پوری 26ویں ترمیم کی انہوں نے بخیے ادھیڑ دیے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا. لیکن جب آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی بات کی گئی تو وہاں پر وہ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہے نا وہ تو ان کا ذاتی مسئلہ ہے، ان کا ذاتی نہیں انٹرنل مسئلہ ہے، تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں. اب جب انہوں نے اس طرح کا بیان دیا تو شہباز گل صاحب بھی پڑھ گئے. اب شہباز گل صاحب کے لیے تو بڑا آسان ہے پڑھنا جی، امریکہ بیٹھے ہوئے ہیں جو مرضی کرتے پھر یہاں پر ان کا کوئی قصہ کیا بگاڑے گا. یہاں پر تھے تو ان کی حالت سب نے دیکھی تھی. پھر شہباز گل صاحب کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب پہ جو ہے وہ چڑھائی کرنے والوں میں شیر افضل مروت صاحب بھی تھے. وہ بھی انہوں نے کہا کہ جناب یہ کیا بات ہوئی کہ آپ اس کو سمجھے گو ہیڈ دے رہے ہیں، کلین چٹ دے رہے ہیں، اس پر آپ بات ہی نہیں کر رہے. تو سلمان اکرم راجہ صاحب بھی اب تھوڑا سا خاموش ہو گئے. اب یقیناً بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب سے بھی اس سلسلے میں بات کی جائے گی. میں آپ کو آخر میں وہ بتانی ہے کہ باہر جانے والی جو بات ہے اس کی عمران خان صاحب کی. تو سلمان اکرم راجہ صاحب کے بیان کے اوپر پی ٹی آئی کے لوگوں نے ان کی اچھی خاصی کلاس کی، اور پھر انہوں نے کہا کہ جی آرمی چیف کا تو نام ہی نہیں لیا گیا، اور پھر پارلیمنٹ کے مختلف فیصلوں پر اعتراض کیا گیا، پارلیمنٹ کو برا کہا گیا، پارلیمنٹ نقلی ہے، پارلیمنٹ جعلی ہے، اس طرح کی باتیں کی گئی، لیکن آرمی چیف کی طرف کوئی نہیں آیا. اب آ جائیں جی آخر میں سب سے امپورٹنٹ خبر. جو بائیڈن صاحب امریکہ کے 47 صدر جو ہے وہ بن گئے ہیں. اب تحریک انصاف کے لوگوں کو بہت زیادہ اس چیز کی امید تھی کہ جی ٹرمپ جیسے ہی آئیں گے شاید وہ اپنا جو ابتدائی خطاب ہوتا ہے اس میں بھی وہ آ کے کہہ دیں کہ عمران خان کو واپس لے کے آؤ، عمران خان کو جیل سے نکالو اور یہاں میری حلف برداری کی تقریب میں شرکت کرے، اور نہیں کرے گا تو میں بھی پھر حلف نہیں اٹھاؤں گا. یہ امریکہ کے مسائل بہت فرق ہیں. جو بھی امریکن پریزیڈنٹ ہوتا ہے ظاہر ہے وہ اپنی پالیسی لے کے چلتا ہے، اور اس کی پالیسی میں ملک ہوتا ہے، شخصیت نہیں. میں پہلے دن سے یہ بات کرتا تھا. اب ملک ہے جو اس کے ٹرمپ صاحب کے یقیناً عمران خان سے بڑی دوستی ہوگی، تعلق ہوگی. اب وہ عمران خان کو چھڑانے کے لیے حملہ تو کر نہیں سکتے. دیکھیں نا پاکستان میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ، آپ کی پولیٹیکل پارٹیز، آپ کی جو پارلیمان ہے، آپ کی جو اب کی جوڈیشری ہے، مطلب ہیڈز کی میں بات کر رہا ہوں، وہ تمام اس چیز پر اگر یہ ہوں کہ نہیں بھائی خان صاحب ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، ان کی جرم کیا ہے، انہوں نے سچا جھوٹا تو بعد میں ثابت ہوگا، ان کو سزا ملے گی یا ان کو جیل میں رکھنا ضروری ہے. تو کیا ٹرمپ صاحب جو ہے وہ بندوقیں توپے لے کے پاکستان پہ حملہ کر دیں گے؟ ان کی کوئی ایسی سوچ نہیں ہے. ان کی بالکل کلیئر یہ جو ان کی جو ترجمان ہے ٹرمپ صاحب کے ساجد صاحب جو ہیں، ان سے بھی میری بات ہوئی. ان کا بھی یہی کہنا تھا. انہوں نے کہا کہ بھائی امریکہ کے مسائل الگ ہیں، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم یہاں دیکھیں کہ جیل میں کون ہے، باہر کون ہے، پاکستان کی سیاست میں کیا ہو رہا ہے. لیکن دوسری طرف عمران خان کو بیرون ملک بھجوانے کی باتیں جو ہیں اب وہ زور پکڑتی جا رہی ہیں، اور اس بات کی توثیق جو ہے 1-2 سینئر وزراء نے بھی کی ہے، وفاقی وزراء کی طرف سے بھی کی ہے کہ ہاں ایسی بات چل رہی ہے کہ عمران خان کو زبان بندی کی یقین دہانی لے کر ان کو بیرون ملک جو ہے وہ بھجوایا جائے. اب بشرا بی بی بھی 2-3 دن پہلے کورٹ میں معاملہ ہوا تھا، وہ اب دیدہ ہو گئی تھی.
اسی طرح باقی پریشانیاں. جیل میں رہنا دیکھیں جی جتنی بھی سہولتیں ہوں وہ آسان کام نہیں ہے، لگ پتہ جاتا ہے. اب تقریباً 1 سال تقریباً ہو گیا، خان صاحب کو شاید اس سے زیادہ ہی ہو گیا ہے وہ جیل میں، اور ان کو اپنی قیادت سے شدید مایوس ہیں. اپنی قیادت سے مراد یہ ہے کہ جو ان کی وکلاء کی ٹیم ہے، راجہ صاحب ہو گئے، گوہر صاحب ہو گئے، وہ جو سی ایم صاحب ہیں، وہ گنڈا پور صاحب ہیں، یہ سب اپنی اپنی دالیں بیچ رہے ہیں، سودے بیچ رہے ہیں اپنے. خان صاحب جو ہے وہ جیل میں سڑ رہے ہیں، اور میرے خیال میں اب وہ اسی نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ بہتر یہ ہے کہ فی الحال چپ کر کے بیرون ملک جانے کی اگر بات چیت ہوتی ہے تو اس پہ حامی جو ہے وہ بھر لی جائے اور بیرون ملک چلا جائے. ہو سکتا ہے کہ عمران صاحب اگلے 1-1.5 ماہ میں کسی دوسرے ملک میں چلے جائیں، اور 1-2 ممالک نے حامی بھی بھری ہے کہ ان کی گارنٹی بھی دیتے ہیں کہ بولیں گے نہیں، اور رکھنے کے لیے بھی تیار ہیں. تو دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.